मस्जिद अल हराम मक्कतुल मुकर्रमा और मस्जिद नबी मदीनतुल मुनव्वरा से खुतबे का उर्दू तर्जुमा के लिए हमारे सोशल नेटवर्क को फॉलो करना ना भूलें और अपने दोस्त अहबाब के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। खुतबा जुमा मस्जिद हराम तारीख 20/11/1444 हिजरी ब मुताबिक 9 जून 2023 ईस्वी खतीब आली जनाब डॉक्टर अब्दुर्रहमान सुदैस हफिज़ुल्लाह मौजू वतन और मुआशरों पर निशाना बनाने के ख़तरे से आगाही तर्जुमा बआवाज़ हिफ्ज़ुर्रहमान तैमी। हर तरह की तारीफ अल्लाह के लिए है, हम उसी की हमद बयान करते हैं, उसी से मदद तलब करते हैं और मगफरत चाहते हैं। ऐ अल्लाह हमारे रब, हम तेरी ही उतनी ज्यादा हमद बयान करते हैं कि समंदर भर स्याही भी उसका इहाता नहीं कर सकती। तेरे चेहरे की साबित ताजीम के बतौर तेरे ही लिए हर तरह की हमद है और उस हमद का तू ही है मेरे माबूद, क्या ही लायक व सजावार है। तेरे ही लिए हर तरह की हमद है किबरियाई वाले, और जिसने तेरी हमद करते हुए शुक्र अदा किया उसी ने शुक्र का हक अदा किया। और मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। उसने शर व फसाद चाहने वालों को बदबख्ती और महरूमी की वईद सुनाई। और मैं गवाही देता हूँ कि हमारे नबी और सरदार मोहम्मद अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। आपकी रहमत और मोहब्बत तमाम जहानों पर छाई हुई है। अल्लाह का दरूद नाजिल हो आप पर और आपके आलो असहाब पर जो तामीर और इसलाह के कायद थे, तरक्की के मैदानों में कदम रंजा थे, और उन पर जो उनके नक्शे कदम की अच्छी तरह से पैरवी करे, और बहुत ज्यादा सलामती नाजिल हो। अम्मा बाद, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो अल्लाह के बंदो, और बुरे अंजाम और हिलाकत से बचो और गफलतों से दूर रहो, क्योंकि वो इताअत के लिए तबाहकुन है। आखिरत की तैयारी करो, क्योंकि वो आने वाली है। अल्लाह का फरमान है, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह से डरो, और हर शख्स ये देखे कि उसने कल के लिए क्या सामान किया है। अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह यकीनन तुम्हारे उन सब आमाल से बाखबर है जो तुम करते हो। मुसलमानों, बुहरानों, चैलेंजों, दरारों और इंतशारों के मुकाबले में माशरों की हम आहंगी और इस्तेहकाम और उनके अफराद और जमातों की यकजहती अहले खिरद व उलुल अज़्म का मतमहे नजर है। और जो भी तारीख और उसके असबाक को खगालेगा और उसकी गहराइयों और सहायफ का जायजा लेगा, वो कहावतों और ज़र्बुल मथलों के मजमूए में एक कामिल बिला नक्स वाज़ह हकीकत पाएगा। और वो ये है कि कोई भी कौम कीना परवर दुश्मन और टोह में लगे हासिद से खाली नहीं होती। ये वाज़ह अब्दी और रोशन सुन्नत है। इसके शवाहिद में से हमारे बाप आदम से इबलीस की दुश्मनी है और अंबिया का अपनी कौम के हाथों तकलीफें बर्दाश्त करना है। अल्लाह का फरमान है, और हमने इसी तरह इंसानों और शैतान जिनों को हर नबी का दुश्मन बनाया है, जो एक दूसरे पर खुशाइंद बातें धोखे और फरेब के तौर पर इल्का करते रहते हैं। इसी तरह क़यामत तक होता रहेगा। जब जब हक रोशन होगा और उसकी चमक और रोशनी ज्यादा होगी, तब तब बातिल की हिद्दत उतनी ही बढ़ेगी और वो उतना ही रुस्वा होगा। इस तरह तबाहकुन आजमाइशों और हंगामा खेज सख्त मुसीबतों के बाद रोशनी फाजिरों के असरात को मिटा देती है। ये लोग अपने मुंह की फूकों से अल्लाह के नूर को बुझाना चाहते हैं, और अल्लाह का फैसला ये है कि वो अपने नूर को फैला कर रहेगा, खा काफिरों को ये कितना ही नागवार हो। मोमिनों, दीन मुल्कों और मुआशरों को निशाना बनाना अल्लाह के कायनाती सुन्नतों में से एक सुन्नत है, और पिछली सदिया शयातीन फसाद फैलाने वालों और गुमराह की फितना अंगेजियों से न बच सकी कि उन्होंने अकायद को निशाना बनाया और शिर्क की शक्लों ने अपना दायरा बढ़ाया और तौहीद और सुन्नत के खिलाफ अपने झंडे फैला दिए। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, नबी सल्लम ने फरमाया, मैंने अपने तमाम बंदों को तौहीद के लिए यकसू पैदा किया, फिर शयातीन उनके पास आए और उन्हें उनके दीन से दूर खींच लिया। उन बंदों को हुक्म दिया कि वो मेरे साथ शरीक करे, जिसके लिए मैंने कोई दलील नाजिल नहीं की थी। सुभान अल्लाह, अल्लाह के बंदों, कल की रात आज से कितनी मुशाबह है। चुनांचे पिछले लोगों की एक जमात अपने उन असलाफ की राह पर चल पड़ी जिनकी समझ कम थी और जिनकी अकल उड़ी हुई थी। शैतान ने उनके कानों में आवाज दी तो उन्होंने उसकी आवाज पर लब्बैक कहा, और शैतान ने उनके लिए मुजय्यन कर दिया कि वो अपने हुक्मरान को नाराज करें, तो उन्होंने उसकी पुकार पर लब्बैक कहने में जल्दी की। ये मुतअस्सिबाना नारे जो इस्लामी मुआशरों को निशाना बनाते हैं, उनका मकसद सिर्फ उन मुआशरों को तबाह करना है, उनमें दरार पैदा करना, उनकी सलामती और इस्तेहकाम में खलम डालना है। उनमें से कुछ लोग मुआशरों को आफात की तरफ ले जाने के लिए जिन शरीई इस्तिलाहात और तसव्वुरात के
سے استعمال کرتے ہیں وہ ہر دیکھنے والے کے لیے واضح ہو چکے ہیں اور ان کا مقصد کھل چکا ہے۔ ان کے یہ باطل و گھٹیا کرتوت، بناوٹی و بازدہ باتیں ان کے دلوں میں چھپی باتوں کو بے نقاب کرتی ہیں اور ان کے رازوں کو ظاہر کرتی ہیں، کیونکہ ان میں سے بعض نے اپنے سستے مقصد کے لیے دین کو سواری اور ذریعہ اور اپنے گھناؤنے لالچی خواہشات، گمراہی اور دھوکہ دہی کے لیے راستہ بنا لیا۔ یہیں سے دین پر وطنوں اور معاشروں کو نشانہ بنانے کا خطرہ اس طرح مضمر ہے کہ اسے اعتدال و وسطیت، بلند و خوبصورت اسلامی اقدار اور اعلیٰ و عظیم شرعی اخلاق سے پھیر دیتا ہے، جو کہ صرف اہل اسلام کے درمیان ہی نہیں بلکہ تمام انسانوں کے درمیان آپسی رحم اور عفو درگزر کی دعوت دیتے ہیں۔ تو پتہ چلا کہ نشانہ بنانا، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے، چیلنج، کمزور کرنا، حسد، تنقیص، بے راہ روی، انحراف، چال بازی، ظلم، شورش، بدامنی اور محبت و ہم آہنگی سے دوری ہے۔ تو اے عقل مند و ذہین انسان، اپنا شعور بیدار کرو اور نشانہ بنانے والوں کے خطرے سے بچو۔ اگر تم نشانے پر ہو تو کوئی شخص مخالفت سے خالی نہیں ہے، خواہ وہ پہاڑ کی چوٹی پر گوشہ نشینی اختیار کرنے کی کوشش کرے۔ بھائیو، وطن اور معاشروں کو نشانہ بنانے کا خطرہ صرف اسلامی تعلیمات کے فہم میں انحراف تک محدود نہیں ہے، بلکہ فکر و عمل تک پھیلا ہوا ہے، اور یہاں ایسا خطرہ چھپا ہوا ہے جو معاشرے بالخصوص اس کی سلامتی اور نوجوانوں کو اپنے لپیٹ میں لیے ہوئے ہے۔ جب ان گروہوں کے دلوں میں انتہا پسندانہ اور منحرف خیالات گہرے ہوتے ہیں تو وہ ایسے جرائم میں تبدیل ہو جاتے ہیں جن سے وطن کو خطرہ ہوتا ہے اور گھروں کی تباہی کا ڈر رہتا ہے، اور یہ انہیں انتشار و دہشت گردی کے لیے ایندھن اور بدعنوانی اور دہشت گردی کے لیے ایک جابر قوت بناتے ہیں، اور یہ سلامتی کو غیر مستحکم کرنے اور نمایاں سماجی تانے بانے کو درہم برہم کرنے کا کام کرتے ہیں، جس سے قوم کے اتحاد کو خطرہ لاحق ہوتا ہے اور امت کو گمراہ جماعتوں، منحرف گروہوں اور مشتبہ تنظیموں میں بانٹ دیتا ہے، جو فتنہ کو ہوا دینے، نعر و عصبیت و انتشار، فرقہ بندی، اشتعال انگیزی اور تشویش کو بھڑکانے کا کام کرتی ہے، اور یہ معاشرے کے سب سے مضبوط عنصر کو نشانہ بنانا ہے، اور وہ ہے ان کی وحدت و یکجہتی۔ امام مسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیطان اس بات سے نا امید ہو گیا کہ جزیرہ عرب میں نماز پڑھنے والے اس کی عبادت کریں گے، لیکن وہ ان کے درمیان لڑائی جھگڑے کرانے سے مایوس نہیں ہوا۔ مسلمانوں، انوکھی باتوں میں سے جن میں اصحاب عقل حیران رہ جاتے ہیں یہ ہے کہ زہر آلود تیروں اور سلگتے تنگ دل والے اپنے منحوس تیروں سے ملک کے موتی، وحی کے اترنے کی جگہ اور ایمان کی پناہ گاہ، سرزمین حرمین شریفین، توحید و وحدت اور قرآن و سنت کے ملک کو نشانہ بناتے ہیں، جسے اللہ نے لوگوں کے جمع ہونے اور امن پانے کی جگہ اور قبلہ بنایا ہے۔ چنانچہ یہاں وہ اپنے افکار کو پھیلاتے ہیں اور اس میں منشیات اور عقل بگاڑنے والے زہریلے مادوں کو پھیلاتے ہیں۔ شبو یعنی آئس اور اس جیسی خبیث چیزیں لگاتار بڑھ رہی ہیں اور عقلوں کو نشانہ بناتی جا رہی ہیں، لیکن اللہ کے فضل، پھر بیداری اور روک تھام کی وجہ سے عنقریب وہ شکست کھائیں گے اور ختم ہو جائیں گے۔ مملکت نے، اللہ اس کی حفاظت کرے، منشیات اور ان کو فروغ دینے والوں کے خلاف قومی اور سلامتی مہم کا اعلان کیا ہے، جو تمام لوگوں سے اس بات کا متقاضی ہے کہ وہ اس مبارک مہم کا ساتھ دیں اور مؤثر بنائیں۔ مملکت نے بالمرصاد یعنی گھات میں ہے مہم شروع کی ہے۔ یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ مملکت نے منشیات کے خلاف کوئی سخت جنگ شروع کی ہو، بلکہ اس نے کئی سالوں سے اس خطرناک آفت کا مقابلہ کیا ہے تاکہ معاشرے اور اس کے لوگوں کو ان زہریلے مادوں سے نشانہ بنانے سے بچایا جا سکے، جو دماغ کو تباہ اور انسانی زندگی کو ہلاک کر دیتے ہیں۔ چنانچہ منشیات فروشوں اور اسمگلروں کی اطلاع دے کر سیکورٹی حکام کے ساتھ تعاون کرنا ہمارا فرض ہے۔ مسلمانوں، نشانہ بنانے میں دین، جان، عقل، عزت اور مال کو نشانہ بنانا شامل ہے، جس میں بے گناہوں پر طرح طرح کا الزام لگا کر بہتان تراشی کرنا اور ان کی عزت لوٹنا، ان کے راز کو عام کرنا، ان کی غلطیوں کو بڑا بنانا اور ان کے اچھے کاموں کو مٹانا ہے۔ اسی طرح اس میں بلیک میلنگ اور استحصال کی شکلیں ہیں، بشمول پلیٹ فارمز اور جعلی پیغامات کے ذریعے فوری دولت، تجارتی ہیرا پھیری اور فرضی شراکت کا پروپیگنڈا کر کے مالی فراڈ کرنا، مختلف عام اور ڈیجیٹل طریقوں کے ساتھ ساتھ ہیکنگ کے ذریعے لوگوں کے پیسے کو نشانہ بنانا اور فراڈ کرنا ہے، اور اسی طریقے سے منی لانڈرنگ، فراڈ اور مختلف دہشت گردی کے لیے مختلف طریقے سے مال کو ہیرا پھیری کرنا ہے۔ نشانے کی سب سے خطرناک قسم علامتوں اور رول ماڈلز کے خلاف اسٹریٹیجک، نظریاتی اور منظم طریقے سے نشانہ بنانا ہے، جس میں انہیں گرانے اور ان کے اعتماد کو متزلزل کرنے کی کھلی کوشش ہوتی ہے۔ اے بابرکت و توفیق یافتہ، نشانہ بننے کے مقابلے میں اپنے شعور کو بیدار کرو اور نشانہ بنانے والے کے خطرے سے ہوشیار رہو۔
ہو، اگر تمہیں نشانہ بنایا جا رہا ہے تو خوشخبری قبول کرو کہ اصحاب حق محفوظ ہیں اور غلبہ حاصل کرنے والے ہیں، اور عیب جو دشمن ہی دم بریدہ اور شکست خوردہ ہے، اللہ کا فرمان ہے اور بری تدبیروں کا وبال ان تدبیر والوں پر ہی پڑتا ہے، وہ تو اپنی تدبیریں کر رہے تھے اور اللہ اپنی تدبیر کر رہا تھا، اور سب سے زیادہ مستحکم تدبیر والا اللہ ہے۔ قوم کے نوجوانوں کو ان خطرناک اہداف کی گہرائیوں کا ادراک کرنا چاہیے اور اعتقادی، فکری اور سلوکیاتی اثرات کے خلاف اپنے افکار کو مضبوط کرنا چاہیے۔ ان کے لیے زرخیز میدان یا ان کے پھیلاؤ کا سبب نہیں بننا چاہیے، اور انہیں حادثات کے سامنے سلف امت کے منہج پر کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھامتے ہوئے علم بصیرت کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ یہاں خاندان، گھر، اسکول، مسجد اور یونیورسٹی کے کردار پر زور دیا جاتا ہے۔ میڈیا اور کمیونیکیشن سائٹس کے ذمہ داروں، اللہ کے لیے اپنے دین اور ملکوں کو نشانہ بنانے کی سنگینی کو سمجھیں، اور افواہ پھیلانے والے، حوصلہ شکن، جھوٹے نشانہ بنانے والے کا بھوپو نہ بنے، اور خاص طور سے بحرانوں کے وقت فتنوں کو ان کی آغوشی میں دفن کرنے اور جڑ سے اکار پھینکنے اور ان کے سودوں کو خشک کرنے کی کوشش کریں، تل کو تار نہ بنائیں، اشتعال انگیزی نہ کریں، اور تبصروں اور بحثوں میں مبالغہ آرائی نہ کریں، اور افواہ نہ پھیلائیں، اور تہذیبی مکالمے کے لیے علمی اسلوب اور عملی طریقہ کار پیدا کریں، اور درست اقدار اور روشن فضیلت کو پھیلائیں مسلمانوں۔ اور ان چیخوں کے آگے ہر اس شخص کے سامنے ایک صف میں کھڑا ہونا فرض ہے جو صفوں میں پھوٹ ڈالنے اور تفرقہ دڑار ڈالنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہم اپنے ارد گرد کی دنیا کو دیکھتے ہیں کہ اس کی حالت کہاں تک پہنچ گئی ہے، جہاں اسے فتنوں کی موجوں نے ڈھانپ لیا ہے، اور دنیا کے مختلف حصوں میں ہمارے بھائی تنازعات اور بحرانوں، فوائد اور صلاحیتوں کو کمتر سمجھے جانے اور حقوق و مقدسات کی پامالی کے شکار ہیں۔ مسلمانوں، یہ بات اب اہل بصیرت سے ڈھکی چھپی نہیں رہی کہ ہمارا مذہب اور ہمارے اقدار وطن، معاشرے اور سلامتی و استحکام نشانے پر ہیں۔ تاہم اس نشانے کی سنگینی کے باوجود معاشروں کو بیداری، اعتماد، صبر، استقامت، ہم آہنگی، رجائیت، خوشخبری اور امیدوں کے ساتھ جینا چاہیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ وہ لوگ کہ جب ان سے لوگوں نے کہا کہ کافروں نے تمہارے مقابلے پر لشکر جمع کر لیے ہیں، تم ان سے خوف کھاؤ، تو اس بات نے انہیں ایمان میں اور بڑھا دیا، اور کہنے لگے ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ بہت اچھا کارساز ہے۔ اللہ کی نعمت و فضل کے ساتھ یہ لوٹے، انہیں کوئی برائی نہ پہنچی، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی پیروی کی۔ اللہ بہت بڑے فضل والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قرآن و حدیث سے برکت عطا فرمائے اور فائدہ پہنچائے، ہمیں اور آپ کو ان دونوں کی آیات و حکمت سے فائدہ پہنچائے۔ میں اپنی یہ بات کہتا ہوں، اور اللہ رب عز الجلال سے اپنے لیے اور آپ کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے ہر طرح کی گناہوں سے مغفرت طلب کرتا ہوں۔ آپ بھی اس سے مغفرت طلب کرو اور توبہ کرو، بے شک وہ معاف کرنے والا اور رحیم ہے۔ ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہر امت کے لیے ایک شریعت مقرر کیا، ان کے لیے بھرائی کا طریقہ اور راستہ بنایا۔ میں درود و سلام بھیجتا ہوں نبی مصطفیٰ اور چویدہ رسول پر، ان کے شریف الاصل اصحاب پر، تابعین پر، اور اچھے طریقے سے ان کی پیروی کرنے والوں پر۔ اما بعد، اللہ کا تقوی اختیار کرو اے اللہ کے بندو، جان لو کہ سب سے اچھی بات اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اور سب سے اچھا طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، سب سے بری بات دین کے اندر نئی ایجادات ہیں اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ جماعت کو لازم پکڑو، کیونکہ اللہ کا جماعت کے ساتھ ہے، جو جماعت سے الگ ہوا وہ جہنم میں جائے گا۔ مسلمانوں، ان مبارک ایام میں جبکہ گردنیں جھانک رہی ہیں اور تمام جہانوں سے دل کھینچے چلے آ رہے ہیں، بئی طور کے بیت اللہ الحرام کے حجاج کے قافلے اور حاجیوں کے جتھے ان معزز مقامات کی طرف بڑھ رہے ہیں جنہیں اللہ نے اپنے بندوں کے لیے تیار کیا ہے اور انہیں مناسک کی جگہ کے طور پر منتخب کیا ہے۔ اس لیے اے حج کرنے والوں، آپ کو بہترین مقامات اور معزز راستے میں خوش آمدید۔ یہ دیکھو، رحمان کے مہمانوں کے راول دستے ان معزز مقامات کو شرف بخش رہے ہیں، تو ہم انہیں اہلن و سہلن مرحبا کہتے ہیں۔ اللہ کے مہمانوں، تابناک مکارم اور پختہ کارناموں سے پر خصلتوں میں سے اس مبارک ملک کے حکمرانوں کی طرف سے ملنے والا وہ بھرپور اہتمام اور خدمات، وسائل اور امکانات کو مسخر کرنے کا روز افزوں سلسلہ ہے، جس سے مشاعر مقدسہ عموماً اور حرمین شریفین خصوصاً آراستہ و پیراستہ ہے۔ خدمات کا یہ ہماگیر سلسلہ حجاج و معتمرین اور زائرین کے لیے یہ رحمت ہے جو بیت اللہ الحرام اور مسجد نبوی کا قصد کرتے ہیں، اور یہ سعودی دالان اس مبارک ملک کے قائدانہ کردار کا لائق شرف نمونہ ہے، جو اسے حرمین شریفین کی تعمیر و خدمت اور رحمان کے مہمانوں کی خدمت کے سلسلے میں حاصل ہے۔ اللہ تعالیٰ اس مبارک ملک کے سربراہوں کو ان درست کوششوں کا بہترین بدلہ دے جو وہ حرمین شریفین اور ان کے زائرین کی خدمت کے لیے پیش کرتے ہیں۔ ان مقامات کے زائرین کو چاہیے کہ ان کی سلامتی اور عام نظام کو کسی بھی طرح
کے خلاف ورزی اور شرعی اور قانونی تعلیمات کے خلاف وہمی مہم سے نشانہ نہ بنائیں۔ اے اللہ، اس گھر کی تعظیم، شرف، عزت اور حیبت کو بڑھا، ساتھ اس شخص کی عزت اور حیبت اور نیکی کو بھی بڑھا جو اس گھر کی تعظیم کرے، اسے عزت بخشے اور اس گھر کا حج و عمرہ کرے۔ اے اللہ، ان کے حج کو حج مبرور بنا، ان کے گناہوں کو معاف فرما، اور جو لوگ کام کر رہے ہیں یہاں ان کو بہترین بدلہ دے حاجیوں کی خدمت کے لیے۔ تو بہت ہی بخشنے والا اور نوازنے والا ہے۔ جان لو، اللہ پر رحم کرے، تمہارے سب سے بہتر اور اللہ کے نزدیک سب سے پاکیزہ اور سب سے بلند درجہ عمل تمہارا اپنے نبی محمد بن عبداللہ پر بکثرت درود سلام بھیجنا ہے، جس کا حکم آپ کے مولا نے اپنے محکم کتاب میں دیا ہے اور اپنے قول میں وہ سچا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے فرشتے اس نبی پر رحمت بھیجتے ہیں، ایمان والوں تم بھی ان پر خوب درود بھیجو اور سلام بھی بھیجتے رہا کرو۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد۔ اے اللہ، درود بھیج محمد پر، ان کے آل و اصحاب، ان کی بیویوں پر، ان پر برکت عطا فرما، ان کے آل و اولاد، ان کی ازواج اور ذریت پر۔ اے اللہ، اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما اور حجاج و زائرین کو توفیق دے، دین کے قلعے کی حفاظت فرما، اس ملک کو اور مسلمانوں کے بقیہ تمام ملکوں کو پرامن اور پرسکون، خوشحال اور فارغ البال بنا۔ اے اللہ، ہمیں اپنے ملکوں میں امن سے نواز، ہمارے سربراہوں اور حکمرانوں کو توفیق یاب کر، حق کے ساتھ ہمارے سربراہ اکبرانوں کی تائید کر۔ اے اللہ، تو خادم حرمین شریفین ہمارے سربراہ اور ان کے ولی عہد کو اس کی توفیق دے جس میں اسلام کی عزت اور مسلمانوں کی بھلائی ہو، اور جس میں ملک اور بندوں کی بھلائی ہو، اور مسلمانوں کے تمام حکمرانوں کو اسی کی توفیق دے۔ اے اللہ، ہمارے نوجوانوں اور خواتین کو دہشت گردی اور منشیات کے شر سے محفوظ فرما، اور ان کو ان کے گھر والوں کے لیے سکون اور اپنے وطنوں کے لیے خوشی کا سامان بنا۔ اے اللہ، ہمارے عقیدے، ہماری قیادت، ہماری سلامتی، ہمارے استحکام اور ہماری خوشحالی کی حفاظت فرما، اور نشانہ بنانے والوں کے نشانے اور مکر کرنے والوں کے مکر سے بچا۔ اے رب العالمین، اے اللہ، غمزدوں کے غم کو دور کر، پریشان حالوں کے لوگوں کی پریشانی ختم کر، قرضداروں کے قرض ادا کر دے، ہمارے اور مسلمانوں کے مریضوں کو شفا دے۔ اللہ، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، مسلمانوں کے مقدسات کی حفاظت فرما، سازش کرنے والوں کے سازش اور مکر کرنے والوں کے مکر سے اور اسے بلند بنا۔ اے اللہ، جو ہمارے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے اسے خود ہی میں الجھا دے، اس کے مکر کو اس کی گردن میں لوٹا دے اور اس کی تدبیر کو اسی کی تباہی بنا دے۔ اے دعا سننے والے، اے اللہ، اے اللہ، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی دے اور جہنم کے عذاب سے بچا۔ اے اللہ، تو ہم سے قبول کر لے، بلا شبہ تو سننے والا اور جاننے والا ہے، ہماری توبہ قبول ہوا، بلا شبہ تو توبہ قبول کرنے والا ہے۔ تو ہمیں، ہمارے والدین، ان کے والدین، تمام زندہ مردہ مسلمان حضرات اور خواتین کو بخش دے، بلا شبہ تو سننے والا، قریب اور دعا کو قبول کرنے والا ہے۔ اللہ کے بندو، اللہ تمہیں عدل و احسان اور قرابت دار سے بھلائی کا حکم دیتا ہے اور منکرات اور ظلم سے تمہیں روکتا ہے۔ اللہ کا ذکر کرو، اللہ تمہیں یاد کرے گا، اللہ کا شکر ادا کرے تمہیں زیادہ دے گا، اور تم جو کرتے ہو اس کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔